subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. کروں کیسے مدخانی امی خدیجہ کی میں کروں کیسے مدخانی زوجہ مصطفیٰ کی حسن نانی امی خدیجہ کی میں کروں کیسے مدخانی امی خدیجہ کی میں کروں کیسے مدخانی زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کی نانی امی خدیجہ کی میں میرے نبی کے گھر پر سنگار پہ گئی ہے میرے نبی کے گھر پر سنگار پہ گئی ہے فنخار کے زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کی ہیں ارے بولو نا حسنین کی ہیں تو یہ مصرع یاد کر لیں اگر آپ اور ایک بار پڑھ لیں تو مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ اچھا لگے گا زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کی ہیں نانی مل کے پڑھیے گا انشاءاللہ امی خدیجہ کی میں کروں کیسے مدخانی زوجہ مصطفیٰ کی حسنین بلند آواز سے زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کی نانی کیا خوب زندگی ہے سرتاج خود نبی ہے کیا خوب زندگی ہے سرتاج خود نبی ہے کیا خوب زندگی ہے سرتاج خود نبی ہے میرے نبی کے گھر میں جو مجھے روشن سبحان اللہ سبحان اللہ
سبحان اللہ مل کے پڑھو زوجہ زوجہ مصطفیٰ کی ارے بولو نا یار زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نا اور بڑھنا سے زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کیا خوب زندگی ہے سرتاج زندگی ہے میرے نبی کے گھر میں جو بچو ہے روشنی ہے دیکھی ہے جس رب کے سرتاج خود نبی ہے میرے نبی کے گھر میں جو بچی ہوئی روشنی ہے دیکھی جس رب کے دیکھی جس رب کے محبوب کی جوانی زوجہ مصطفیٰ کی حسن کی نانی زوجہ مصطفیٰ کی حسن کی نانی زوجہ مصطفیٰ کی حسن کی نانی زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی زینب رقیہ ام کلثوم کی بھی ماں ہے آئے ہائے زینب رقیہ ام کلثوم کی بھی ماں ہے سہرا سے لے کے ہر آخری بند اپنے لیے بھی اور یہاں جتنے غلام بیٹھے ہیں سب کے سب کے زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کی نانی میرے تو تم برسے کیوں
زوجة مصطفى مل کے پڑھئے زوجة مصطفى حسنین کی نانی میرے دعا کی درخواست ہے السلام علیکم